Macam suka gacanta da Elian Haider de कर्मी सर ताल्लुक लरी लुकमान शेर सर समा अर्ज वक दा अल्हम्दुलिल्लाह हाफिज कुल कुरान करीम दे समा अर्ज वक कोरोना दौर को बस यू कल तरसी हिफ्ज संगी कड़े दे हिफ्ज दा चिकड़े सताव ता यो आयात भी अगावता तेईस दा गुना बार दे ना बार तखी कतो दिच सफाओ है सफादत तखी कतो दिच सुराओ है सुरादत तखी कतो दिच दिना मखके पेश देते कते समदा तिलावत का गाता गा तिलावत की तो ना पुख्तना करेश द सूरह ने इफ्तिखार खबर है अमदा से और बसे दा वेन बाचे कुंदी गजरना बहिरली दस्पिनी खौर सर ताल्लुक लरी स तकरीबन डिरकाम टाइम ची वासा चालू पिंजमे असते स हिफ्ज को शुरू की मुखबरो मरहलो के द्रेसी पारे अवल ना हिफ्ज करी दी वासी पारे आखिर ना देशमा इनी चालोर सी पारे दी अमदी शान सर अमदी का रिको सर तदी बची नाम उतना कहेशे दा द्रेन बाचे चकुम गपाल दशी जोहेब अली दा कोरेसा तालुक लरी अल्हम्दुलिल्लाह दा हम अमदी बची क्लास फेलो दे द्रेसी पारे अवल ना दी देशमा सी पारा दे चालोर सी पारे दी और पसे फवाद हसन सुकुम दे दा हम कोरेस खौर सर ताल्लुक लरी स कौम द परम इफ्तिखार दे अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह तसो कौम द परम इफ्तिखार आइंदा की जुड़शी दसी बचीवा पैदौशी स बेमंदी मंबरगाह के हमें फलवी चांदी तेरे सिपारे हिफ्ज दी आवाज ना चलोरमा सिपारे दर्शमा सिपारे हिफ्ज दे आखिरना हमदा तरतीब सर सुकुम मावा खैर तसो पुख्तनी कवेशो बिस्मिल्लाह निजाम तसी पुख्तना कौम साकिया वास कुरान के जिन मुताबस उस्ताद दे करबली से चुकम तसो आखिर तयीद कवेशो पुख्तना होना को कुरान रवाड़ो अलबत्ता सोचो को दा कुरान से कुछ चूंकि हिफ्ज पर इंटरनेशनल सतह बांधे दा कुरान इस्तेमाली की खत उस्मान ताहा हम ईरान के हम लोग इलाकों के सऊदिया चाहते दी 15 किलो वाला सफवी मु कुरान के पाकिस्तानी कुरान आ गई वो आयतना नी दिसी बारे पानी दे हम आखिर जो 20 पानी वाले जो 15 वाले जो 20 वाले जो 25 वाले दी महसूस थे हिफ्ज पारा लेजा दा अरबी का वेद को मुताबिक लिखल है कि पाया कुछ है ना कोई मानता है बस एक्स्ट्रा दे मसलाना दे सब मैं स्टार्ट दरसम हर जना तसपुतना के जो दल दरत ले जो इशारा से निश्तरी और इंशाअल्लाह बच्ची को मैं जवाब दे कि दिन पर से प्रोग्राम आगाज हुकुम और को दी अजीम शपी समौला मु तासु नरजिशी व हमदा शांति बुलना तासु दी इलाकी दी कली के पैदावशी बुलंद व सदरुद हक को मोहम्मद व आले मोहम्मद बांधे हाफिज कुल कुरान करीम लियान हैदर ना पुख्तना को सर दा आयत से तिलावत कम अवल चासर पढ़ने की मोबाइल की मंत्र इंशाअल्लाह दी पेज को है अभी अदा तिलावत करता बिया बहेंदा कोई तो दोस्तान उचित सवाल खरीस अभी पुख्तना वो की बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फक़ुतिअ दाबिरुल क़ौमि अल्लज़ीना ज़लमू वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन कुल अरअयतुम इन अख़ज़ अल्लाहु समअकुम व अबसारकुम दा पेज क्यों तो है से चार कोरोना मौजूदी गदबा में मत के तिलावत का बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पारा नंबर 7 सूरह अनआम आयत सफ़ा नंबर 133 आयत नंबर 45 चूकन का पारा भी कुरान बंदे कोई को दा सफ़ा नंबर 133 कैमरा निश्चित कवेश से खबर आने दे मीडिया मुझे पारा पे इंतहा मुहिम शेरे सफ़ा नंबर 133 मोहम्मद अब्बास उस्ताद सूरत ले शो आगाज से तकलीफ में मजा का तकलीफ न कर रोज चुकरात ले शो बिस्मिल्लाह सूरह अनआम वासली कलीला जुज नंबर 7 12 नंबर 7 और आयत नंबर 45 का चुप पारा भी दगमाने पोए को दाली कले 45 द तिलावत का वर्ता فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم يستجيبون
بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقول هؤلاء من الله عليهم بينهم بسم الله الرحمن الرحيم والذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليجزاكم بسم الله الرحمن الرحيم وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكر لعلهم يتقون بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أحسن بارك الله فيك محمد وعلى محمد سلام اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل ما شاء الله. سورة إسراء سورة إسراء صفحة نمبر 282 282 بسم الله الرحمن الرحيم وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. أحسن بارك الله فيك. وقت كربلي سے وقت سے دوستان تا هم تایید شي مطمئن شي. صفحہ نمبر 282 سورہ اسراء فين نمبر آيات وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل تستے بلاوت کر کربلی سے صفحة الخلی ہے صفحة الخلی ورپسے پیج مخی پیج ہوتا تلاوت کا بسم الله الرحمن الرحيم عسى ربكم أن يرحمكم وإن كنتم عدلا وجعلنا جهنم للكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم ما كان يريد العاجل عجلنا له فيها ما نشاء لمن أحسن بارك الله فيك. ٹیم کام دے بار محمد وعلى محمد صلوات الله زمان تسر شد دعا درے کرم نما اوڑی دی کربلی سے جامع باندې ویش کو چوکم پختنا کو طریقے سے تاکم اما قدرمن اغسر کرانت تلگا ساکی عباس موجود ہے اغسر بسم اللہ چوکم پختنا گئی جامع کے مدربس استاذ دے تاسو پختنا کو بچی جواب در کی تاسو دا بچی څونه واخلي څه وسیلات طاقت هغه شوق هغه مینا پیدوشي بسم الله الرحمن الرحیم چې د دریسي په روان لري د شمه اخیر مری بسم الله الرحمن الرحیم إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. पेज नंबर 57 सूरह आल इमरान सूरा नंबर 3 आयत नंबर 55 आयत नंबर 55 माशाअल्लाह जबरी से तसवुर तमाम को इतिहास 57 नंबर 3 नंबर जुज आयत नंबर 55 إذ قال الله يا عيسى وتتلاوتك بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. قل يا أهل الكتاب لما تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. شوف تاسو پښتنه وګورئ زه خوشحال شم دا بس تاسو محفل ستړي موږ زکه زه دې بچی نه پښتنه کوم چې الحمدلله پښتنو محفل خبره کوم کې به کې ذکر کوم دا لار ماته د ډېر خلک خبره کې چې مولانا صاحب تعالی خیر ستاسو لپاره ذکر تاسو د قران حفظ کړو مو دې نه د شیاو حق وکا شیاو پیژني نو کې کې ستاسو باندې ما ته دا کار شروع کړو الحمدلله د افتخار باندې چې پښتنو کې قرآن ما حفظ کړو اول مزید کوم کې بیا سلسله ورته شروع شو الحمدلله کوم کې مو حفاظ دي کې مزدا مدرسه شو نو روایت پښتنه څنګه ما ته پاتې څنګه واځي تکرار دی هغه تاسو ته وخی قرآن د حدیث تصور کوم دا چې تاسو ته وخی زه پښتنه کوم بسم الله الرحمن الرحیم
الحق من ربك فلا تكن من الممترين فاجدید اسی پارو کې دی غاور د بجنا وخیا آیاتونه وخیا او بیا ورته تلاوت کومه. بسم الله الرحمن الرحيم. صفحة نمبر 20 سورة بقرة آية نمبر 134. 134 احسن. بل پیج ہوتا وخیا صفحة نمبر 21 آفرین. آية نمبر 141. امدد سے آیات یو بلتے تکرار والا چا غا تکرار دے چا اٹور ہوتا ازدہ ہے قصدی بجتے میں تاسو ہے یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی انعمتو علیکم وعنی فضلتکم علی العالمین دا ورطا وخیا. بسم الله الرحمن الرحيم. صفحة نمبر 33 احسن. آية نمبر 211. بل بچتا ہوا کیسے جو پختنا کو بیا مشران تے اجازت دے کا پختنا کا نظام ہے فلا ختمہ. بسم الله الرحمن الرحيم. سل بني إسرائيل كم آتينهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. دی پیج بتاؤ خیر بچیاؤ یا بات یکنا تلاوت کا. بسم الله الرحمن الرحيم. صفحة نمبر 33 شاورسی آیت نمبر 211 صفر نمبر سورہ بقرہ جوز نمبر 2. جز نمبر 2 سورہ بقرہ مقام مصابر پیج تلاوت کا نوا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم. پیج ہوتا تلاوت کا. بسم الله الرحمن الرحيم. في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير. محمد وعلى محمد صلوات.